الطاهر الرحمن الرحيم. روزگار کے لیے بہت ہی آزمودہ عمل ہے یہ. یہ کلمات مبارک پڑھیں: اللہم اکفنی بحلالکا عن حرامکا واغننی بفضلکا عمن سواک. اس دعا کو روزانہ 90 بار پڑھنا ہے. جو بے روزگار ہو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 90 دن سے پہلے ہی اللہ پاک روزگار کا ذریعہ بنا دے گا انشاءاللہ. آپ سب بھی اس دعا مبارکہ کو پڑھیں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں. جزاک اللہ.